مومن فقط احکام الہی کا ہے پابند۔ السلام علیکم تمام ماؤں بہنوں سے میری گزارش ہے کہ 23 مارچ جمعے کے دن نماز کے بعد عام خاص میدان پر زیادہ سے زیادہ تعداد میں جمع ہوں اور حکومت کو یہ بتائیں کہ وہ اسلامی شریعت سے بہت خوش ہیں اور شریعت میں کسی قسم کی تبدیلی کو برداشت نہیں کریں گی۔